FIA है, एंटी करप्शन है, नैब है, वो उस रेशो से नजर नहीं आती। ये तो मुआशरे के बड़े जो है ना इज्जत वाले लोग बाजार नजर आते हैं, इसीलिए वाइट कॉलर क्राइम कहते हैं। सिविल सर्वेंट्स हैं, वो कहते हैं जी बाद में जो फंसेंगे तो बेहतर हम काम ही नहीं करते। करप्शन रोकते रोकते हमने मुल्क को रोक दिया है कि लोगों को प्राइसेस बढ़ा के लूट लेंगे, टैक्स जो है वो इकट्ठा करेंगे, आगे पास ऑन नहीं करेंगे। 500 मिलियन से ऊपर के जो केसेस हैं वो नैब के डोमेन में आएंगे। यहाँ तो नोटिफिकेशन और SRO ऐसे जारी हुए हैं कि लोगों को फायदा दे दिया है। ये वाइट कॉलर क्राइम ही तो है। बिल्कुल है, बिल्कुल है। जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, कल को हमने जो फंसना है तो पहले अप्रूवल के वक्त जो है ना पहले नैब में भेज के तुमसे आप इसकी इजाजत जो है वो ले लें। करप्शन एक यूनिवर्सल फिनोमिनन है और हम बड़े परेशान हैं कि हमारे यहाँ पे नैब है, अकाउंटेबिलिटी है, लोगों को धड़ाधड़ पकड़ा जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद हमें रिजल्ट्स नहीं मिल रहे। मकसद ये होता है अकाउंटेबिलिटी का कि बाय द एंड ऑफ द डे लोगों से जो उन्होंने एम्बेसल्ड अमाउंट्स गवर्नमेंट के एक्सचेकर से पब्लिक मनी उन्होंने उसको गज़ब किया है वो वापस लिया जाए। लेकिन ये बड़ा एक लंबा मरहला लगता है। लेजिस्लेशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है इसको रिकवर करने के लिए, और हमारे यहाँ पे जब भी करप्शन के खिलाफ लेजिस्लेशन की गई तो लगता है कि ये लेजिस्लेशन बहुत जल्दी में की जाती है, डिबेट नहीं होती, ना पार्लियामेंट के अंदर होती है ना बाहर होती है। द फैक्टर ऑफ डिबेट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और जब डिबेट ना हो तो फिर बैड लेजिस्लेशन होती है, और हर दूसरे तीसरे चौथे साल आप ये कहते हैं इसको तो अमेंड करने की ज़रूरत है, करेक्ट करने की ज़रूरत है। तो क्यों ना राइट इन द बिगिनिंग जो भी आप लेजिस्लेशन करना चाहते हैं आप उसको बड़े मैच्योर तरीके से, अच्छे तरीके से डिबेट करके आगे लेके चलें। आज इस जंक्शन पे जब नैब लॉज की अमेंडमेंट की बात की जा रही है और गवर्नमेंट और अपोजिशन दोनों की तरफ से बिल जो है उनको टेबल किया जा रहा है, हम इस डिबेट को पब्लिक फोरम पे लेके आना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट को असिस्ट करें, आप उसी तरह बलडोज ना करें। और आज इस डिबेट को हम सबसे पहले शुरू करें ज़फ़र काला नौरी साहब के साथ, जिनकी बहुत एक्सपर्टीज़ है, इनसाइट है, लॉ को समझते हैं, और ये जो मिथ है करप्शन की इस पे बड़ी डिटेल में वो आज हम हमारे साथ बात करेंगे। ज़फ़र भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। इट इज़ अ प्लेजर एज ऑलवेज। मुझे ये बताएं कि मैं पहले करप्शन के बारे में जानना चाहता हूँ। जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि ये यूनिवर्सल फिनोमिनन है, यही नहीं कि हमारे यहाँ पे आप देखेंगे दुनिया में बेशुमार ममालिक हैं जहाँ पे करप्ट प्रैक्टिसेस आपको नज़र आती हैं। उसको टैकल करने के लिए लॉस बने, मैकेनिज़्म बने। हम कोई नई चीज़ करने नहीं जा रहे, लेकिन क्यों हम बेशुमार लॉज बनाते हैं, हर दूसरे चौथे साल नए लॉज इंट्रोड्यूस करवाते हैं और उसके बावजूद हमें रिजल्ट नहीं मिलते। जी थैंक यू वेरी मच जी। मैं पहले तो करप्शन की बात करूंगा। आप कहते हैं इंटरनेशनल फिनोमेना, मैं कहूँगा ये इंटरनेशनल कर्स है। हाँ। बेशक डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, बेशक नॉन डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ये सब के अंदर है। किस हद तक करप्शन है, उसकी इंटेंसिटी कितनी है, लेकिन है ये तमाम मुआशरों के अंदर है, और इसको इंटरनेशनली लोगों ने अरेस्ट करने की कोशिश भी की है। बदकिस्मती से पाकिस्तान पहले 40 ममालिक में आता है जिनके अंदर बहुत ज़्यादा करप्शन है। राइट। तो अब हमें हो गई हैं 7 दिहाइयाँ इस मुल्क को बने हुए। बड़ा लंबा अरसा करप्शन से डील करते हुए हमने मुख्तलिफ किस्म के कवानीन बनाए हैं। हमने प्रोडक्ट लॉ 1949 के अंदर बना दिया था। इसके बाद हमने ये अकाउंटेबिलिटी के लॉज बनाए। ये जो लेटेस्ट हमारा एक लॉ है नैब का, ये बनाया हमने। सूबा सरहद के अंदर लॉ बनाया। हमारे पास यहाँ पे मुख्तलिफ और इदारे हैं जो इसको टेक केयर कर रहे हैं। FIA जो और काम करने के अलावा करप्शन के बारे में काम करती है। हमारे पास डिपार्टमेंटल बहुत सारी करप्शन के मैकेनिज़्म हैं, डायरेक्टरेट्स एंटी करप्शन की, वो भी चल रही हैं। लेकिन बात यह है कि ये तमाम के तमाम जो है वो डिलीवर नहीं कर सके। वक्तन फ़वक्तन ये नारा तो ज़रूर लगता रहा है कि जी हम अब करप्शन को अरेस्ट कर रहे हैं, और अक्सर इल्ज़ाम आया वो ये आया कि मुखालफिन को शायद ज़ेर बार करने के लिए, उनको ब्लैकमेल करने के लिए, उनको पॉलिटिकली सियासत से बाहर निकालने के लिए जो है इसको यूज़ किया जाता है। और ये अक्रॉस दी बोर्ड करप्शन शायद तमाम इदारों की भी नहीं होती। ये यहाँ पे इसी सूरत हाल के अंदर हमें आज इस हुकूमत को भी ये सामने है कि ये लॉ जो मुशर्रफ साहब ने बनाया था, इसके अंदर शुरू में ये बात होती रही है कि जी मुशर्रफ साहब के बनाए हुए लॉ के अंदर पीपल्स पार्टी आई, और फिर इसके अंदर जो है PMLN भी उस वक्त आई, और फिर PMLQ का एक जो सेगमेंट उनको सपोर्ट कर रहा था उसको उन्होंने उसमें से बाहर निकाल दिया।
یہ عجیب قسم کا ایک ملک کے اندر فنومنا ہے کہ جو نواز شریف ہیں وہ بے نظیر کی کرپشن کے خلاف کیسز کرتے ہیں, بے نظیر نواز شریف کے خلاف کرتے ہیں, مشرف دونوں کے خلاف کرتے ہیں. اگر تحریک انصاف آئی ہے تو اس کے بارے میں لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جی جو دوسری بڑی جماعتیں ہیں ان کو زیادہ جو ہے ملائن کیا جا رہا ہے. میں آپ کو ایک بات فیکٹس فیگرز کی بتا رہا ہوں کہ ابھی تک جتنی کمپلینٹس پینڈنگ ہیں, جتنی انکوائریز پینڈنگ ہیں اور جتنے کیسز جو ہیں اکاؤنٹیبلٹی کورٹس میں بھی ہیں, اس کا اگر آپ ڈیٹا دیکھیں تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ جی جو پولیٹیشنس ہیں ان کا تقریباً کوئی اوور آل جو انوالو کیا گیا کو 40% کے قریب پولیٹیشنز انوالو ہیں. 40%, جو 60% ہے وہ دوسرے ایریا سے ہیں, بیوروکریٹس ہیں, سول سرونٹ سب سے زیادہ ہیں اس کے اندر, اور ان کو انہوں نے انوالو کیا, اور بگ بزنس مین جو ہیں ان کا بھی ہے. لیکن ریشو اس طرح سے آ رہی ہے کہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کے اندر سے جو شیئر ہے پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں تقریباً 27% اگر پولیٹیکل لوگوں میں سے ان کے کیسز ہیں, اور 21% PMLN کے ہیں. لیکن اس کے اندر 11% تحریک انصاف کے بھی لوگ ہیں, ان کے خلاف بھی ہو رہے ہیں. یہ ہیں جو اس وقت ڈیٹا ہے. لیکن جو دوسرے سیگمنٹس ہیں ان کے بارے میں بہت زیادہ جو انکوائری ہوئی. جو ہمارا ڈیلیما ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی ہم قانون بناتے ہیں اس کے اندر ایک بری بات یہ ہے کہ ٹائم لائن کہیں پہ بھی کوئی فکس نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں یہ ٹائم لائن آپ سے ڈیٹیل میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں, لیکن پہلے جو موجود قوانین ہیں اس کو میں جاننا یہ چاہ رہا ہوں. رزلٹ ہمیں نظر نہیں آتا. جس طرح آپ نے کہا کہ دنیا کے جو 40 ممالک جہاں پہ ہائیسٹ کرپشن ہے, پاکستان از ون آف دوز ایکچولی. اس کا مطلب ہے کہ لیول آف کرپشن از ویری ہائی, اٹس جائگینٹک. ہمیں رزلٹس پروڈیوس ہونے چاہیے تھے, ریکوریز آنی چاہیے تھی, لوگوں کو کنوکشن ہونی چاہیے تھی. FIA ہے, اینٹی کرپشن ہے, نیب ہے, وہ اس ریشو سے نظر نہیں آتی. اس کی بیسک وجہ کیا ہے تاکہ ہم آگے اپنی ڈیبیٹ کو لے کے چلیں؟ جی میں پہلی بات تو یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ کئی جگہوں پہ نا اوور لیپنگ ہو رہی ہے. مثلا FIA بھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے, نیب بھی کر رہی ہے, اور وہاں پہ ڈائریکٹریٹ آف اینٹی کرپشن والے بھی کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ ایک بندے کو آپ نے کتنے فورمز کے اوپر رکھنا, تو یہ کلیئر کٹ ڈومین ان کے جو ہے ڈیفائنڈ نہیں ہے, یہ اوور لیپنگ ہوتی ہے. اور کئی دفعہ یہ جو JITs بنتی ہیں آپ اس میں سے سارے اداروں کے لوگ شامل کر لیتے ہیں, بلکہ میں کہتا ہوں ایجنسیوں کے بھی لوگوں کو کئی دفعہ اس کے اندر انوالو کیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ادارہ اس طرح کا نہیں ہے کہ جو اکراس دی بورڈ سب لوگوں کی, سب سیگمنٹس آف دی سوسائٹی کی نیوٹرل رہ کے جو ہے وہ تحقیقات کر سکے. پہلا تو ہمارا جو ہے ڈیلیما یہ ہے. میں ساتھ کنکلوڈ کرتا جاؤں. آر یو آف دس ویو کہ کرپشن کو ہینڈل کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک ایپیکس باڈی ہی کافی ہے, بجائے اس کے کہ ہم 3 ڈفرینٹ فورمز پہ اسے ڈیل کریں؟ جی میں آپ کی وساطت سے ایک آئیڈیا پیش کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں ہمیں سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ریکوریز جو ہیں وہ کوئی نہیں ہوئی. مجھے کیا فائدہ ہے کہ آپ پولیٹیشینز کو ایک لمبا جیل کے اندر رکھیں اور بعد میں وہ باہر آ جاتے ہیں, بلکہ وہ وکٹری بناتے ہیں, اور وہ دیکھتے ہیں کہ انویسٹیگیٹو پروسیس آپ کا بہت ویک ہوتا ہے, اور پھر ہمارے لاز اس طرح کے ہیں کہ جو IO ہے اس کی انویسٹیگیشن کو خاص اہمیت نہیں دی جا سکتی. وہ دیتے بھی نہیں ہیں کیونکہ ہماری ججمنٹس ایسی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس نے جو بھی کیا اس کو اگنور کرو. وہ بے شک پولیس والا ہے IO, بے شک وہ جو ہے نیب کا IO ہے, اس کی بات کو کوئی خاص اہمیت نہیں دی جاتی. جب اس کی آپ کیپیسٹی بلڈنگ نہیں کرتے اور اس کے کہے ہوئے کہ بہت زیادہ اہمیت نہیں دیتے, میرا تو یہ بھی خیال ہے کہ اس کو ایز اے کورٹ وٹنس لانا چاہیے بجائے کہ پروسیکیوشن کا وٹنس ہے, اور وہ بڑا اہم ہوتا ہے. تو ہم نے آج تک کبھی بھی ان کی ٹریننگ نہیں کی, ان کی کوئی کوالیفیکیشن نہیں ہے, ان کی ہم نے کیپیسٹی بلڈنگ کوئی نہیں کی, تو انویسٹیگیشن ہی بہت بری ہوتی ہے. پھر پروسیکیوشن کا کوئی کسی قسم کا لنک جو ہے وہ ہے ہی نہیں ہے انویسٹیگیٹر کے ساتھ, اور پھر کیس بری طرح سے پٹ اپ ہوتے ہیں. اور پھر یہ کہ ہم ابھی تک وہ اولڈ ایج ایک فنومنا ہے کہ یو آر ناٹ گلٹی انٹل یو آر پروون گلٹی. دیکھیں یہ ایک یونیورسل ٹروتھ ہے. اب ہم یہ مان لینا چاہیے کہ یہ جو وائٹ کالرڈ کرائم ہے اس کے اندر یہ ہارڈنڈ کرمنلز نہیں ہیں, یہ اس کے اندر مافیا کے لوگ نہیں ہیں, یہ تو معاشرے کے بڑے جو ہے نا عزت والے لوگ بظاہر نظر آتے ہیں, اسی لیے وائٹ کالرڈ کرائم کہتے ہیں. وہ کس طریقے سے جرائم کرتے ہیں, انہوں نے کس طرح کے کیے ہیں. مثلا وہ یہ کر لیں گے کہ لوگوں کو پرائسز بڑھا کے لوٹ لیں گے, وہ یہ کریں گے کہ ٹیکس جو ہے وہ اکٹھا کریں گے, آگے پاس آن نہیں کریں گے, ٹیکس اویژن کریں گے, وہ یہ کریں گے کہ کبھی موبائل کمپنیوں کے نام پہ لوگوں کو لوٹ لیں گے, کبھی جو ہے آپ کو ایجوکیشن کے نام پہ آپ سے ریکوری کریں گے. بھائی یہ والی کرپشن جو ہے اس کا لیول کو کروڑوں میں نہیں ہوتا, دس از انٹو دی بلینز. یہ بڑے بڑے گھپلے ہیں جو اس طرح کی آپ وائٹ کالر کرائم کی آپ بات کریں. اب امینڈمنٹس کی طرف آتے ہیں. دس از دی ٹائم کہ جہاں پہ امینڈمنٹ جو ہے وہ اپوزیشن اور گورنمنٹ دونوں کی طرف سے ٹیبل کی جا رہی ہے. اپوزیشن کی طرف سے نائک صاحب کی جو امینڈمنٹس ہیں وہ ٹیبل ہو چکی ہیں.
آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ ہر کسی نے یہ کہا ان امینڈمنٹس کی ضرورت تھی، نیب لاز میں بہت ساری ڈیفیشنسی تھی. جی میں تھوڑا سا لوگوں کو ایجوکیٹ کروں جی کہ یہ امینڈمنٹس ہیں کیا. یہ لوگوں کو یہ نہیں علم کہ یہ جو ٹیبل ہوا ہے بل، فاروق نائک صاحب نے جو سینٹ کے اندر بل ٹیبل کیا وہ کیا ہے. دیکھیں جی 10 پوائنٹس ہیں جو بیسیکلی میں اس کو سم اپ کروں جو نیب لاز میں وہ چینج کر رہے ہیں. پہلی چینج وہ یہ کر رہے ہیں کہ آپ جو سول سرونٹس ہیں وہ یا بزنس مین جو اگر وہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ اس اوفینس کے ساتھ نہیں ہے جو ہولڈر آف پبلک آفس نے کیا اور پبلک ایکسچیکر کو نقصان پہنچایا اور میل پریکٹسز کی اور اس سے اس نے گین کیا اور پیسے بنائے، تو آپ اس کو اس کے اندر نہیں لائیں گے. ایک تو ان کو ایکسیپشن آپ نے کریٹ کر دیا، ایکسکلوڈ کر دیا. دوسرا یہ تھا کہ وہ لوگوں کے پراپرٹیز جو ہیں سول سرونٹس کی بھی فریز کر رہے تھے. وہ کہتے ہیں جی جب تک انویسٹیگیٹو پروسیس کمپلیٹ ہو کے چلان پٹ اپ نہیں ہوگا آپ اس کی پراپرٹی جو ہے بذات خود، ابھی تو چیئرمین نیب کے حکم کے ساتھ ہی وہ فریز ہو جاتی ہیں یا انویسٹیگیٹنگ جو بھی ان کی اتھارٹی ہے آفیسر ہے اس کے کہنے پہ ہو جاتی ہیں. یہ انہوں نے ایگزمپشن دے دی. وہ ہو یہ رہا ہے کہ نیب یہ زیادتی کر رہی تھی اور یہ شکایت ہیں کہ چھوٹے چھوٹے معاملات، یہ اصل میں میگا کرپشن کیسز کے ڈیل کرنے کے لیے انہوں نے کیا. اور اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ اس کے اوپر انہوں نے کہا 500 ملین سے اوپر کے جو کیسز ہیں وہ نیب کے ڈومین میں آئیں گے، اس سے نیچے والا تو پہلے بڑا اچھا 50 کروڑ روپیہ جو ہے اس کا ایک انہوں نے بنا. ایک تو وہ اس کی جورسڈکشن جو ہے وہ انہینس کر رہے ہیں، ایک انہوں نے یہ کیا. دوسرا انہوں نے یہ کہا جی ٹرائل کورٹ ہے نا جی، نیب کی جو ٹرائل کورٹ ہے اس کے پاس بیل کا کوئی اختیار نہیں ہے. نتیجہ ہم آرٹیکل 199 میں ہم کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کر کے ہائی کورٹس میں جا رہے تھے، اب وہ یہ والا اختیار جو ہے ٹرائل کورٹ کو بھی دے رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا، یہ بھی اچھی بات ہے. دوسرا انہوں نے یہ کیا ہے کہ ریمانڈ کا پیریڈ جو ہے سب سے زیادہ اس کے اوپر لوگوں کو جو ہے نا اعتراضات ہیں کہ وہ 90 ڈیز کا ریمانڈ کا پیریڈ ہے وہ کم کر کے 45 دن کر رہے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ یہ 45 دن بھی بہت زیادہ ہے، کم ہونے چاہیے، اس کو بھی کم ہونا چاہیے، لیکن اینی ویز وہ اس کو کم کر رہے ہیں. دوسرا انہوں نے ایک ٹائم لائن یہ مقرر کی ہے، یہ جو آپ نے انویسٹیگیشن کمپلیٹ کرنی ہے اس کے لیے انہوں نے 3 مہینے کی ایک ٹائم لائن لگا دی، اور اگر 3 مہینے میں انویسٹیگیشن کمپلیٹ نہیں ہوتی تو آٹومیٹک رائٹ آف بیل کریٹ ہو جائے گا، تو بندہ جو ہے وہ باہر آ سکتا ہے. یہ بھی ایک اچھی میں سمجھتا ہوں امینڈمنٹ ہے. دوسرا یہ کہ بزنس مین جو ہے وہ بہت پریشان اس پہ ہو رہے تھے کہ یہ جو نیب کی اتھارٹیز ہیں یہ کیا کرتے ہیں کہ جب کسی کو ہال اپ کرتے ہیں تو وہ میڈیا کے اندر ایک میڈیا ٹرائل ہو جاتا ہے اور وہ خود پریس کانفرنسز بھی کر رہے ہیں. یہ لا پابندی لگا رہا ہے کہ چیئرمین نیب سمیت جتنے بھی انویسٹیگیٹنگ آفیسرز ہیں وہ کوئی پریس کانفرنس نہیں کر سکیں گے، میڈیا ٹرائل لوگوں کو نہ کریں. میں بتاؤں کہ یوزلی میڈیا ٹرائل کا مقصد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پالیٹیشنز کا میڈیا ٹرائل ہوتا ہے، لیکن جب بزنس مین کا میڈیا ٹرائل ہوتا ہے تو آپ یقین کریں کہ اس کی پوری بزنس چین رک جاتی ہے. لوگ ریلکٹنٹ ہوتے ہیں اس سے کام کرنے کے لیے. اگر اس کی بڑی امپائر ہے تو وہ تمام لوگ جو اس کے بزنس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو ڈسٹنس کر لیتے ہیں کہ یار نہیں، ڈرپوک آدمی ہے نا بزنس مین بائی دی اینڈ آف دا ڈے، تو ان کو بڑا نقصان ہو رہا تھا. دس از اے گڈ اسٹیپ ٹوورڈز دیٹ سائڈ آلسو. انہوں نے یہ کہا کہ اگر ایک مسئلہ فرض کریں ٹیکس کے متعلق ہے تو ایف بی آر کو ڈیل کرنے دیجیے، کیونکہ وہ ان کا ایشو ہے. اسی طرح اگر کوئی چھوٹے چھوٹے ملازمین ہیں جنہوں نے ایک روٹین کے اندر کام کیا ہوا ہے اور آپ ان کے لیے اینٹی کرپشن کے دوسرے ادارے ہیں نا جی، وہاں پہ آپ جا سکتے ہیں، ان کو نیب میں کیوں لانا ہے. اب جو سول سرونٹس نے روٹین میں ریگولر ایک سائن کیا، آپ کو پتہ ہے سگنیچرز کے بغیر کوئی بھی کام ہو نہیں سکتا اور وہ بیوروکریٹس ادھر ہوتے ہیں. اگر انہوں نے کوئی روٹین میں کام کیا ہے اور ان کے پاس ان کے لیے یہ بات نہیں ہے، ان پہ یہ الزام نہیں ہے کہ انہوں نے کسی کو پولیٹیکلی فائدہ دینے کے لیے یا کسی کا دھاندلی کرنے کے لیے وہ خود انہوں نے گین نہیں کیا ہوا، تو ایسے لوگوں کو روٹین کے کاموں کے اندر ہال اپ کرنا از نو گڈ. اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا، یہ اکانومی کے لیے ایک بہت بڑا ڈس انسینٹیو ہے، اس لیے کہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ انہوں نے پیسے روک لیے. اب سرکولیشن آف منی تو رک گئی ہے، اس ملک کے اندر کاروبار ہو ہی نہیں رہا. وہ کہتے ہیں جی ہم نے جو پھنسنا ہے. اسی طرح سول سرونٹس ہیں، وہ کہتے ہیں جی بعد میں جو پھنسیں گے تو بہتر ہم کام نہیں کرتے. جو ان ایکشن ہے اس کی وجہ سے اس ملک کی اکانومی کا پہیہ اس وقت رک گیا. ظفر بھائی کرپشن روکتے روکتے ہم نے ملک کو روک دیا ہے. ہم نے ملک کو بھی تو آگے لے کے جانا ہے، اکانومی کو آگے لے کے جانا ہے. اس ملک میں خوشحالی چاہیے. جو پیسے ہم نے ریکور کرنے ہیں، جو چند ارب آپ نے ریکور کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے چکر میں آپ ملک کا بلینز آف ڈالر کی جو بزنس کی ایکٹیویٹی ہے اس کو اگر آپ روک دیں، چوک کر دیں، تو دس از ناٹ رائٹ آلسو. جی بالکل درست ہے. اور ایک انہوں نے امینڈمنٹ یہ پرپوز کی ہے، وہ کہتے ہیں جی ایک کمیٹی ہے جو بنائیں گے پرائم منسٹر صاحب، اور اگر کوئی پلی بارگین کرنا چاہتا ہے تو وہ پلی بارگین کرنے کے لیے وہ دیکھے گی کن حالات میں پلی بارگین ہو رہی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ جی اگر کوئی بندہ پلی بارگین کر کے کوئی پیسے پے کر دیتا ہے تو اس کی 10 سال کے لیے ڈسکوالیفیکیشن
टू होल्ड अ पब्लिक ऑफिस फिर भी रहेगी। नाइक साहब कहते हैं 5 साल करें लेकिन गवर्नमेंट 10 साल उस पर कर रही है। ये बात है। और दूसरा है कि अपोजिशन का मैं समझता हूँ एक बड़ी जायज़ सी बात है कि जी प्राइम मिनिस्टर इस तरह की जो कमेटी बनाएंगे वो नॉमिनेशन करें बट सब्जेक्ट टू अप्रूवल ऑफ द पार्लियामेंट होना चाहिए, ताकि सारे के सारी जमातों के लोग उसको अप्रूव करें। क्योंकि ये जो 18th अमेंडमेंट है उसके अंदर कुछ अच्छे काम हुए हैं, कुछ जल्दबाजी में इन्होंने गलत काम भी किए। इतनी जो डिवाइडेड सोसाइटी है उसमें आप कहते हैं जी चीफ इलेक्शन कमीशन या चेयरमैन नैब जो है वो अपोजिशन और लीडर ऑफ द हाउस की मर्जी से बनेगा, भाई वो कैसे बनेगा। तो ये कोई अच्छी वेल थॉट ओवर चीज़ें नहीं थी। अब आप ये करें कि इस पे कंसेंसस कर लें ताकि तमाम तरह के लोग आए। और मेरा सर एक और भी ख्याल है, मेरा ये ख्याल है, मैं एक तजवीज़ देने लगा हूँ। मेरा ये ख्याल है कि एक हाई पावर्ड जो है आपको पैनल और या आपको एक कमीशन ऑन एंटी करप्शन जो है या करप्ट प्रैक्टिसेस के लिए बनाना चाहिए, जिसके अंदर एक जज नॉमिनेटेड बाय द चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के बैठे हों और उनके साथ 2 लोग टेक्नोक्रेट। जाहिर है कि ये टेक्निकल सब्जेक्ट है और ये जो इसकी अप्रूवल जो है ये भी पार्लियामेंट दे दे, वो बैठे हों। अगर कोई बंदा बियॉन्ड मीन्स रह रहा है, लेट्स से कि एक बंदा सिर्फ एक क्लार्क है और उसका बेटा जो है वो HSM कॉलेज पढ़ता है, बेटी ग्रामर स्कूल में पढ़ती है, वो जो है लैंड क्रूजर रखी हुई है, वो बहुत महंगे इलाके में रह रहा है, वो फर्स्ट क्लास ट्रैवल करता है, तो ही इज़ लिविंग बियॉन्ड मीन्स, उसको ये बुला ले और ये ट्राइब्यूनल उसको कहेंगे भी आपके पास कोई जायज़ ज़राए हैं, आप अगर उनका सबूत पेश कर सकते हैं तो उन प्रॉपर्टीज़ को वो छोड़ दें। अगर वो नहीं कर सकता, इन प्रॉपर्टीज़ को कॉन्फिस्केट करके पब्लिक ऑक्शन से बेच दिया जाए, उससे रिकवरी कर ली जाए। बिल्कुल सही है। और उसके बाद उस बंदे को मौका दें कि ठीक है, नॉर्मल जो ट्रायल का प्रोसेस है उससे वो गुजरे और उसमें अगर वो साबित कर ले कि ये जायज़ रहा है तो वो जो कंपनसेशन मिली हुई है वो उसको वापस कर दें, प्रॉपर्टी वापस ना करें, ताकि इस कौम को कुछ मिले। और इससे और बड़े चैलेंजेस इस तरह के हैं कि बैरूनी ममालिक बहुत सारा पैसा जा चुका है। आप देखें कितनी JITs बनी है, और इसके ऊपर हमारे फॉरेन ऑफिस को काम करना चाहिए। मैं समझता हूँ हमारी लॉ मिनिस्ट्री को काम करना चाहिए कि हम बायलैटरल एग्रीमेंट्स ऐसे करें कि वहाँ से बाहर से भी पैसा यहाँ आ सके। और फिर एक बात बहुत पर्टिनेंट है, ये जो उन्होंने एमनेस्टी स्कीम्स दी, हमने अगले रोज डिस्कस की थी, मुझे बड़ी हैरानगी होती है कि ये 2 एमनेस्टी स्कीम्स अब वाली और ये जो शायद खाकान अब्बासी साहब वाली है, इन्होंने होल्डर्स ऑफ पब्लिक ऑफिस को इसके अंदर से एग्जेम्प्ट कर दिया है, जो उन्होंने 10 साल में रखा हुआ। अब वो होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस जो है उसके अंदर आपके ब्यूरोक्रेट्स भी आ गए, उसके अंदर आपके पॉलिटिशियन भी आ गए। तो अब देखिए कि लोगों ने एमनेस्टी से फायदा लिया है तो वो पैसे पब्लिक किटी में आए ही है ना, तो आप इनको डिस्क्रिमिनेशन क्यों करते हैं? इनको भी मौका दें। एक तरफ आपने प्ली बार्गेन रखी हुई है और ये कंट्रडिक्शन नहीं है, दुनिया आगे चले। आप ज्यादा से ज्यादा उनके ऊपर ये पाबंदी लगा सकते हैं कि इतने साल के लिए इलेक्शन के अंदर आप हिस्सा ना लें, लेकिन आपने उनको बेनिफिट नहीं दिया। मैं एज ए मैटर ऑफ फैक्ट ऐसे लोगों को जानता हूं, एक बंदा एक पटवारी ही रहा हुआ फर्ज करें और उसकी बहुत सारी प्रॉपर्टी है, तो आपने एमनेस्टी स्कीम का उसको फायदा नहीं लेने दिया, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। अब हमें बड़े लेवल पे ये भी बात सोचनी चाहिए कि लोगों को अक्रॉस द बोर्ड, और देयर इज ऑलवेज अ स्टार्टिंग पॉइंट, हम आगे चलें। आज की जो अपोजिशन है वो कल की हुकूमत है। मैं अगले रोज मुझे बड़ी एक हैरानी हुई है कि हमारे जो लॉ मिनिस्टर साहब हैं फरोग नसीम साहब, उन्होंने एक बात बड़ी अजीब कही। लेजिस्लेशन 2 तरीके से होती है, एक ऑर्डिनेंस के जरिए से और एक पार्लियामेंट में आप उसको एक्ट पास करवाते हैं उसके जरिए होती है। कभी भी आप जो ऑर्डिनेंस के जरिए हुई लेजिस्लेशन को अच्छी लेजिस्लेशन वो कह रहे हैं कि अगर अपोजिशन ताउन नहीं करेगी तो हम इस पर ऑर्डिनेंस ले आएंगे। और भाई इस तरह का काम अभी इंग्लैंड के अंदर ब्रेक्सिट पे हुआ था, लोगों ने कब इसको अप्रिशिएट किया। आप डिबेट कर लें। और ये यही गलती हुई है कि मुशर्रफ साहब का बनाया हुआ जो कानून था, 2 बार हुकूमतें मिली हैं PMLN को और पीपल्स पार्टी को, उन्होंने उसमें बेहतरी नहीं किया, अब उसका शिकार खुद हो रहे हैं। और मौजूदा जो चेयरमैन नैब हैं किसके अपॉइंटी हैं? उन्हीं के अपॉइंटी हैं। अब उन्हीं से वो एग्री हो रहे हैं। मेरा ख्याल है अक्रॉस दी बोर्ड सबका जो है एहतसाब होना चाहिए, और वो जो एहतसाब की बॉडी है उसके अंदर सेगमेंट सोसाइटी के अंदर जो है ना आइलैंड कोई नहीं होते, करप्शन है तो अक्रॉस दी बोर्ड है। तो मेरा ख्याल है इसके अंदर दूसरे सेगमेंट्स को भी आना चाहिए इसके अंदर, बजाय कि आप लोगों को एग्जाम्पशंस दे रहे हैं। अगर ये दलील हो कि अभी आप सिविल सर्वेंट का कह रहे हैं जी अलहदा एहतसाब का एक तरीकाकार है, और आप कहते हैं जी FBR वगैरह बिजनेसमैन के लिए और पॉलिटिशियन को होना चाहिए, फिर इस फार्मूले से पार्लियामेंट्री कमेटी वो पॉलिटिशियन का भी कर ले। मेरा ये ख्याल है कि सबको बीच में लाएं, एक जरूर मेगा करप्शन का लेवल मुकर्रर करें, आप जो है ग्रे एरियाज को कवर करें कि कौन करेगा, लेकिन इसके अंदर कोई मेरा ख्याल है मुकद्दस गाय नहीं है, सबको लाएं तो लोग खुश होंगे। अच्छा, एक बात जो मुझे लगता है कि ये दोनों बिल जो अपोजिशन गवर्नमेंट का उसमें मिसिंग है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और बाहर जहाँ कहीं भी करप्शन के खिलाफ इस तरह की ड्राइव होती है उसको इंश्योर किया जाता है। वाइट कॉलर क्राइम, आपने बड़ा राइटली कहा कि ये वो हैं जो बड़े टेक्निकल हैं, जिसमें टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व है, लोग बड़े लेवल पे करते हैं,
اور جو کرنے والے ہیں اس کے نئے نئے میکانزم ایوالو کرتے ہیں. بعض کا ہمیں اپنے لاز کو بہت اپ ڈیٹ رکھنے کی ضرورت ہے. فار ایگزامپل ایشو کے جو لاز کرپشن کے بارے میں ہیں, وہاں پہ انہوں نے ایسی کمیٹیز بنائی ہیں جو ہر 6 مہینے بعد نئی ریکمنڈیشن دیتی ہیں just to keep updated your laws. ریزن بینگ کہ ٹیکنالوجی اتنی ریپڈلی ایوالو کر رہی ہے اور اسی طرح سے جو کرپشن کے میکانزم ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتے جا رہے ہیں. ڈو یو سجیسٹ کہ اس طرح کا کوئی پلیٹ فارم ہونا چاہیے جو ریگولرلی ان کو اس طرح کی چیزیں جو ہیں اس میں امینڈ اور انکارپوریٹ کرنے کے لیے ان کو بتائے, بیکاز دس از ویری امپورٹنٹ پارٹ وچ یو کین ناٹ اوور لک. ایبسلیوٹلی رائٹ جی. دیکھیں لا جو ہے وہ کنٹینیوسلی ڈیولپ ہوتا رہتا ہے اور اس کے اندر چینجز بھی ہیں. یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے, اس کے اوپر آپ کو جدید تقاضوں کے مطابق جو ہے وار کرنا چاہیے. جیسے میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ بیرونی ممالک کے اندر یہ اگر کوئی بندہ انویسٹیگیشن وائٹ کالر کرائم کی کر رہا ہے, سائبر لاز کی کر رہا ہے, ڈرگس کے بارے میں کر رہا ہے, یا کوئی جو جنرل کرائمز ہیں ان کے بارے میں کر رہا ہے, تو وہ اسپیشل آئی اوز ہوتے ہیں جن کی ٹریننگ اس کے اوپر ہوئی ہے. ہر بندہ ہر چیز کا ماہر ہی نہیں ہو سکتا. تو ہمارے تو انہوں نے اوور برڈن کیا ہوا ہے, ان کو لگانے کا کوئی کرائٹیریا نہیں ہے, ان کی کوئی کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہے, اور ایک بندہ ہی سارے کام جو ہے وہ کرتا چلا جا رہا ہے. لیجسلیشن بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ساتھ ساتھ کیپیسٹی بلڈنگ بھی کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہماری ساکھ جو ہے نا وہ اوور آل مجروح اس طرح سے ہوتی ہے کہ اینڈ آف دی ڈے لوگ جو ہیں وہ سفر کرتے ہیں. مثلا اس ملک کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کرپشن بہت ہوئی ہے, مس یوز آف فنڈز ہوا ہے, غلط جگہوں پہ لگے ہیں, لوگوں نے کک بیکس لی ہیں, یہاں پہ لوگوں نے اسٹاک ایکسچینج کے اندر پیسے کمائے ہیں. اس میں کیا شک ہے؟ کوئی آپ ایریا ایسا نہیں ہے. ابھی کل ایک لا واپس ہوا ہے, انہوں نے آرڈیننس بنایا, وہ گیس کے اوپر ایک سیس لگا ہوا تھا, اس سے ریکوری ہوئی, کیس جو پینڈنگ سپریم کورٹ کے اندر تھا, اب فائنلی انہوں نے پھر واپس لیا جی سپریم کورٹ کو ریکویسٹ کرتے ہیں. میں چیف جسٹس پاکستان سے بھی آپ کے پروگرام کی وساطت سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ٹھیک ہے, وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں کہ انہوں نے ماڈل کورٹس بنائی ہیں, لیکن اس وقت یہ بھی کوئی کم اہم معاملہ نہیں ہے, بلکہ سب سے اہم معاملہ ہے. آپ اکاؤنٹیبلٹی کے کیسز کے اندر کیوں ٹائم لائن مقرر نہیں کرتے؟ آپ ان کورٹس کو بھی کہیں کہ یہاں پہ تو انویسٹیگیشن 2 سال سے پینڈنگ ہے, اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہاں پہ جو ٹرائل ہے وہ بہت لمبے پینڈنگ ہے, اور ہائی کورٹس میں ان کی اپیلیں بہت دیر سے پینڈنگ ہیں, اور سپریم کورٹ میں اپیلیں پینڈنگ ہیں, اور بہت سارے ٹیکس وغیرہ کے معاملات کے اندر سٹے لے کے لوگوں نے جن بٹھا دیا ہے, اور وہ ریکوریز نہیں ہو رہی. ان کو بھی پرائیورٹی دیں. ظفر بھائی, اگر یہاں پہ یہ ٹائم لائن مقرر کر دیں, یہاں پہ اگر یہ تھوڑے ٹائم میں اف دے کین ڈیسائیڈ کیسز, ٹرسٹ میں آپ کی 90% کرپشن صرف اس لیے رک جائے گی کہ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ اگلے ہفتے ہمیں لٹکا دیا جائے گا. لوگوں کو یہاں پہ یہ یقین ہے کہ سال ہا سال کچھ نہیں ہونے والا. یہ جو خوف ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ یو ویری رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ چیف جسٹس کو اس طرف فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ یہاں پہ اسپیڈی ٹرائلز, یہاں پہ ماڈل کورٹس, یہاں پہ ٹائم لائن کو فالو کرنے کی ضرورت ہے. سر ایک آخری بات جو میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو امینڈمنٹس ہیں, کہا یہ جاتا ہے کہ دیز آر گوئنگ ٹو بی پرو پولیٹیکل پارٹیز, پالیٹیشین, اس کا بینیفٹ جو ہے دونوں بڑی پارٹیز کے جو لیڈرز جو ہیں دے آر بینگ ٹرائڈ ایکچولی, تو ان کو کوئی بینیفٹ ملنے والا ہے؟ یہ ان کو خوش کرنے کے لیے, ان کو اپیز کرنے کے لیے کچھ اس میں کچھ چیزیں کی جا رہی ہیں, یا یہ جنرلی میرٹ پہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں؟ سر میں آپ کو جنرلی یہ بات بتاؤں, یہ کانسیپٹ جو ہے وہ میرا خیال ہے مس کنسیوڈ ہے. یہ جو امینڈمنٹس ہیں ان سے زیادہ فائدہ بزنس مین کو ہونے والا ہے, جن کے تقریباً کوئی لوگوں نے صرف 6% کے قریب کیسز نیب وغیرہ کے ان کو فائدہ ہونے والا ہے, اور سب سے بڑے بینیفیشری سول سرونٹس, ان کے خلاف کیسز بھی سب سے زیادہ ہیں. اصل میں ان کو زیادہ بینیفٹ ہونے والا ہے. جو پولیٹیشین ہے اس کو صرف یہ بینیفٹ ہوگا, اور کہ جی ایک ڈسکریشنری جو بالکل اکراس دی بورڈ بڑی لمبی پارز دے دی ہوئی ہیں چیئرمین نیب کو, اس کے اوپر کوئی جو ہے قدغن لگ جائے گی. یہ جو پریس کانفرنس وغیرہ چیئرمین نیب یا ڈپٹی چیئرمین نیب کرتے ہیں یا ان کے پروسیکیوٹرز کرتے ہیں, اس کے اوپر کچھ بہتری ہوگی. یہ جو ایک پیریڈ ہے آپ نے ریمانڈ کا, آپ نے وہ اس کے اندر جو ہے وہ کچھ کمی ہو رہی ہے, یہ ٹائم لائن لگ رہی ہے کہ جی 3 مہینے سے زیادہ انویسٹیگیشن کمپلیٹ نہ ہو, وہ سب کو ہی فائدہ ہوگا. وہ میں سمجھتا ہوں صحیح بات ہے کہ آپ کتنی دیر تک کئی سالوں سے انویسٹیگیشنز پینڈنگ ہیں, اس کی ٹائم لائن جو ہے وہ فکس کی جا رہی ہے. اس کا بینیفٹ سب کو ہوگا. یس, پولیٹیشینس کو یہ فائدہ ضرور ہونے والا ہے کہ جی جو ایک بیل کا اختیارات اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کو نہیں تھا وہ ان کو مل جائے گا. پھر انہوں نے کنڈیشنل کر دیا ہے کہ اتنی دیر تک اگر آپ کی انویسٹیگیشن کمپلیٹ نہیں ہوئی رائٹ آف بیل ہے, اتنا فائدہ ضرور مل جائے گا. لیکن اوور آل جو آپ کہیں کہ جی فائدہ, کیونکہ اس میں سے یہ چیز ٹوٹلی ابھی تک مسنگ ہے کہ ایک تو وہ جو کمیٹی وہ بنا رہے ہیں اس میں اپوزیشن کا کنسنسس شامل ہونا چاہیے کہ اس میں بڑے ساکھ والے لوگ ہوں کہ کہاں پہ پلی بارگن ہونی ہے, اور پلی بارگن کو آپ ریلیٹ ضرور کریں ان ایمنیسٹی اسکیموں کے ساتھ. یہاں پہ کوئی ملتی جلتی چیز لائیں, قوم آگے چلے, قوم کو آگے چلنے کی ضرورت ہے. دیر از آلویز اے اسٹارٹنگ پوائنٹ. اور آپ دیکھیں ان کو پتہ ہے کہ باہر سے پیسے ویسے ہمیں
यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, ये बिल्कुल ठीक है, ये भी वाइट कॉलर क्राइम का एक बहुत बड़ा हिस्सा है कि लोग मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, पैसे ले गए। अभी तो यहाँ के अंदर कारों का माफिया, कार वो उनका कार्टेल बना हुआ है, उन्होंने पैसे बना लिए हैं। यहाँ पर डॉलर माफिया, फॉरेन एक्सचेंज के जो बंदे रिजर्व करने वाले थे, अब आजकल जो सोना का माफिया, कोई एक माफिया हो तो लोगों ने कई फायदे लिए। आप देखें कि इन दी प्रोसेस कई लोगों का ध्यान इधर उधर है और लोग जो हैं वो कई चीज़ें, बहुत सारी महंगाई लोगों ने लोगों के ऊपर इस तरह से लगा दी है जो हुई भी नहीं। तो ये सब आप देखें, दवाइयाँ जो इतनी महंगी हुई हैं, ये माफिया का काम नहीं, ये इस ऐसे काम सब के सब अकाउंटेबल है और ये पब्लिक एक्सचेकर को नुकसान पहुंच रहा है और आवाम सफ़र कर रहे हैं, आप और मैं सफ़र कर रहे हैं। क्योंकि देखिए अगर करप्शन जो है वो कोई सिविल सर्वेंट्स ने की, कोई पॉलिटिशियन ने की होगी और इसके अंदर कोई जुडिशरी के भी बंदे होंगे जिनके ऊपर कोई इस तरह का है कि उन्होंने अपनी ड्यूटी नहीं दी, क्योंकि इन एक्शन जो है, देखिए इन्होंने एक बात अच्छी की है, ये कह रहे हैं कि जी रूटीन के अंदर जो इरेगुलरिटी है ना, तो उसके ऊपर आप उसको अकाउंटेबल ना करें, लेकिन उस इरेगुलरिटी को अगर रिलेट करेंगे किसी को फायदा देने के लिए स्कीम बनाएगी। यहाँ तो नोटिफिकेशन और SRO ऐसे जारी हुए हैं कि लोगों को फायदा दे दिया है, ये व्हाइट कॉलर क्राइम ही तो है। बिल्कुल है, बिल्कुल है। फिर ये है कि मुल्क, आप और मैं मकरूज हो गए, कितने मकरूज हो गए आप सबको मालूम है, और अब तो ये डॉलर की वैल्यू से और ज्यादा मकरूज हो गए हैं। और ये इतने सालों में ये जो पैसे हैं ये प्रॉपर जगहों पे लगे तो नहीं, उनको करना है, लेकिन हमारी कुछ इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं, उनके ऊपर भी हमें रुकावट आ रही है। देखिए ये CPEC है या टर्किश लोगों ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया और कोई फॉरेन, उनकी जो सारी की सारी डीलिंग है वो हमारी स्टेट के साथ होती है, वो किसी एक पॉलिटिकल लीडर के साथ नहीं होती। हम ऐसा हरबा भी ना अपनाएं कि जी वो यहाँ से वो सारी इन्वेस्टमेंट जो है भाग जाए और उसके बाद बहुत सारे जो हमारे प्रोजेक्ट हैं जो इस मुल्क की लाइफ लाइन वो बंद हो जाए। तो हमें थोड़ा सा ना फ्रेंडली तरीका अपनाना चाहिए। ये हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर देखें लोगों के साथ कितने घपले हुए। तो अगर आप लोगों को ये टाइम लाइन लगा दें कि भाई इनके प्लॉट इनको दें, इतनी देर बाद दें, या लोगों की कंपनसेशन अगर सही नहीं मिली वो उनको मिल जाए, तो नैब के या अकाउंटेबिलिटी के किसी के इदारे के डोमेन में ये सारी बातें आती हैं। ये जो स्टॉप गैप अरेंजमेंट है या आपने थोड़ा सा पैच वर्क करते हैं उससे बात नहीं बनेगी। एक कंप्रिहेंसिव लॉ बनाना पड़ेगा। तो ठीक है, एक बड़े हाई प्रोफाइल केस के लिए आपने JIT बना ली, उसमें सब लोगों को शामिल कर लिया ये, लेकिन ये फॉर द टाइम बीइंग है। कंसिस्टेंट एहतसाब होना चाहिए, हर दौर के अंदर होना चाहिए, पॉलिटिकली मोटिवेटेड नहीं होना चाहिए और सबका होना चाहिए, और न्यूट्रलिटी का एलिमेंट जो इसके अंदर मस्ट है, फिर तो ये मामला चलेगा। और फिर मैं एक बात प्राइम मिनिस्टर साहब को ज़रूर आपकी वसातत से कहना चाहता हूँ, उनका बड़ा अच्छा ये पॉइंट ऑफ व्यू, उन्होंने इस पर वोट भी लिए कि जी मैं अकाउंटेबिलिटी करूँगा भाई, लेकिन अकाउंटेबिलिटी जो है वो सिर्फ एक इशू है। अकाउंटेबिलिटी सिर्फ आप कह के और अकाउंटेबिलिटी से आप गरीबों के ऊपर जो है वो महंगाई थोपते चले जाएं, तो आपकी इकोनॉमी जब तक ठीक नहीं होगी, जो आपका इकोनॉमी ठीक है, और गुड गवर्नेंस भी चाहिए, और जो वेल्थ क्रिएटर है उसको किल ना करें। वो पैसे अगर विद होल्ड कर लेगा, वो इंडस्ट्री नहीं लगाता, वो बड़े प्रोजेक्ट्स में पैसे नहीं लगाता, लोगों के लिए रोजगार क्रिएट नहीं होता। जब रोजगार क्रिएट नहीं होता तो लोग जो है मुल्क के अंदर सारे लोग जो है वो परेशान होते हैं। तो उनको इस तरफ भी बिल्कुल तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ एजेंडे के ऊपर एक बात नहीं होती, बाकी सारी एजेंडे के ऊपर भी बातें हैं। और फिर ये है कि आप देखें, अगर आप आज नहीं सोच रहे तो ये जो बुरे लॉज होते हैं ना, उनका शिकार वही लोग होते हैं जो कल खुद जब अपोजिशन में आते हैं तो फिर वावेला करते हैं। क्योंकि मुल्क और इंस्टीट्यूशन और अदारे जो है इन्होंने हमेशा रहना है, लोग आते जाते रहते हैं। हमें ऐसे काम करना चाहिए जो कि मुस्तकिल तौर पे चलते रहें, तसलसल के साथ चलते रहें, और लोगों को इंसाफ होता हुआ नजर भी आए और उसके बेनिफिट्स भी मिलने चाहिए। तो मेरे ख्याल नाउ इज द टाइम कि इसके ऊपर हमें डिबेट करके वंस फॉर ऑल इसका हल निकालें, क्योंकि तनकीद जो है ना, सिर्फ तनकीद काफ़ी नहीं है। अभी हमें सॉल्यूशंस की बात करनी चाहिए, और सॉल्यूशंस जो हैं उनमें से एक सॉल्यूशन मैं समझता हूँ, यस करप्शन एक मसला है, लेकिन ये करप्शन जो है ये बिल्कुल रिलेटेड है, ये दीमक की तरह कौमों को खा जाती है। इसको अरेस्ट करना चाहिए, इसको कम करना चाहिए, आइंदा के लिए ना हो, उसके लिए भी हमें कोशिश करनी चाहिए। मुझे ये बात अच्छी लगी, वो कहते हैं जी जो बड़े बड़े अभी ब्यूरोक्रेट्स ने रास्ता निकाला, वो कहते हैं जी जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, कल को हमने जो फंसना है तो पहले अप्रूवल के वक्त जो है ना पहले नैब में भेज के तुमसे आप इसकी इजाज़त जो है वो ले लें। तो आप जो इसकी नैब के अंदर इंडक्शन का प्रोसेस है, मैं कहता हूँ जो प्रोसिक्यूटर्स आप लगाते हैं, जो इन्वेस्टिगेटर्स, वो भी कोई मेरिट के ऊपर लेकर आए और उनके लिए करें, और क्वालिटी के लोग लेके एजुकेशन दें। आप अपने ट्रेनिंग दें, यूनिवर्सिटीज के अंदर जो है ये वाले कोर्सेज इंट्रोड्यूस कराएं। हायर एजुकेशन कमीशन का भी ये काम होना चाहिए कि व्हाइट कॉलर क्राइम के ऊपर जो है वो ग्रेजुएशन और मास्टर्स वगैरह करवाएं। ये सारी चीज़ें, और फिर बैरूनी दुनिया के साथ हमें जो है ना ज़रूर इस सिलसिले के अंदर जो है
ان کے تعلقات بھی بنانے چاہیے. اگلے روز یہ اسکاٹ لینڈ یارڈ سے پوچھ رہے, درست ہے, ان کی جو پولیس وغیرہ ہے انہوں نے بڑے ہائر لیول کے اوپر کام کیا ہوا ہے. اب ان سے ہمیں ایسا ضرور پارٹنرشپ کرنی چاہیے, چیزوں کو انڈیجنائز کریں. کچھ لوگ انٹرنیشنل لیول پہ کرنے والی چیزیں, آج ایک بٹن دبا کے یہاں سے پیسہ کہیں کا کہیں جاتا, پھر آپ منی ٹریل جو ہے وہ آپ کو مل ہی نہیں سکتی. پھر آپ کے لیے یہ ایشو ہے کہ جو پیسہ چلا گیا وہ واپس کیسے آئے گا. تو یہ سارا کچھ سوچنے کا اور کرنے کا ہے, بہت بڑا چیلنج ہے, دنیا کے لیے بھی ہے, ہمارے لیے بھی ہے. لیکن یہ جو جدید سارے کے سارے فنومناز ہیں, سائبر لاز وغیرہ, اور ہمیں جو ہے اس وقت ڈیجیٹل اور کمپیوٹر فرینزکس, اور یہ جو آڈیٹنگ, ہم ہر وقت فرینزک کرتے رہتے ہیں. ہمارے پاس فرینزک آڈیٹرز کتنے ہیں جن کو یہ بات سمجھ آئے, وہ ہے نہیں. یہ ہم اکاؤنٹنٹس وغیرہ سے وہ کام کرانا چاہتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہر فیلڈ کے اندر اب اسپیشلائزیشن کا زمانہ ہے, اور ہم سب کو کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہے, اور ہم سب کو سیکھنا ہے. میرا اسی پہ زور ہے, اور ہم اکٹھے بیٹھیں, ایسے فورمز بنائیں اور اس کے اوپر ابھی بات کریں. آپ جوڈیشری بھی اس ملک کی ہے, کوئی علیحدہ تھوڑی ہے. یہ جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہیں وہ بھی اس ملک کی ہیں, وہ علیحدہ تھوڑی ہیں. تو ان سب کو آپ لا بنانے سے پہلے, فورم بنانے سے پہلے ابھی کانفیڈنس ملے, اور پبلک جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے اوپر ڈیبیٹ کروائیں. یہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. تو ہم نے یہاں سے آغاز کر دیا ہے, ہم کوئی عقل کل نہیں ہے, لیکن ناؤ از دی ٹائم کہ یہ بات بالکل پکی ہے کہ پاکستان کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کا جو پروسیس ابھی ہے اس کے فروٹس لوگوں کو نہیں ملے, اور لوگ پریشان بھی ہیں, اور اکانومی کا پہیہ رک گیا. سر تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم, بہت شکریہ. یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کا یہ جو پروسیس چلا ہے اس پہ ڈیبیٹ کریں. اس وقت قوانین اچھے انٹروڈیوس کروانے کی ضرورت ہے, اس وقت ایک دوسرے سے بات کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ وہ ڈیفیشنسی جو ماضی میں رہ گئی اور 70 سال میں جس کے رزلٹس ہم نہیں لے سکے, آنے والے ٹائم میں ہمیں اس کے رزلٹس ملیں, ہمیں پتہ لگے کہ کرپشن جو ہے یہ رک رہی ہے, اور کرپٹ پریکٹسز والے لوگ جو ہیں ان کا احتساب کیا جا رہا ہے. تھینک یو ویری مچ.